హైదరాబాద్ పాత బస్తీలోని నిజాం మ్యూజియంలో ఇస్లామిక్ భాషపై ఎగ్జిబిషన్ నిర్వహించారు. ప్రాఫిట్ మహమ్మద్ కాలంలో ఉన్నటువంటి వివిధ దేశ ఇస్లామిక్ భాషలలో ఉన్న ఉర్దూను ఈ ఎగ్జిబిషన్లో ఏర్పాటు చేశారు. ఈ ఎగ్జిబిషన్ను చూసేందుకు పెద్ద సంఖ్యలో వీక్షకులు వచ్చారు. వారికి నిర్వాహకులు దగ్గరుండి వివిధ ఇస్లాం దేశాల ఉర్దూ గురించి వివరించారు. دور میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد میں جب وہی نازل ہوا کرتی تھی اس سے بنائے جاتے ہیں سمی پریشیس یا پریشیس ہے یاسین کو یہاں پر تحریر کیا ہے بتاؤ بیٹا کیسے کشیدہ کاری کا کام جو ہے ڈھائی مہینے کے اندر جو ہے انہوں نے کیا ایچ ایچ ڈی نظام میوزیم پرانی حویلی حیدرآباد میں قرآن مجید کے خطاطی کے نسخوں کی ایک اہم ترین نمائش کا اہتمام کیا گیا ہے. اس نمائش کی خصوصیت یہ ہے کہ اس میں 10 ممالک سے تعلق رکھنے والے کلام مجید کے نسخوں کے عکس رکھے گئے ہیں. ایران، چین، عراق، انڈونیشیا، ٹیونس. کلام مجید کے نسخوں کی یہ نمائش کا آغاز غار حرا سے یہاں پر کیا گیا ہے. غار حرا میں ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو ہے 622 عیسوی میں کلام مجید کا نزول ہوا تھا، اور پہلی آیت جو نازل ہوئی تھی آپ پر وہ اقرأ بسم ربک الذی، اس کو اونٹ کے شانے